बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपसे मुखातिब। मियाँ शहबाज शरीफ, वो शायर ने कहा किसी और के लिए था, लेकिन लगता है कि अब उन पर सादिक आ रहा है कि आए थे बड़े ज़ोर से मुँह ज़ोर महाशे, यूं बैठ गए जैसे पानी में बताशे। मियाँ शहबाज शरीफ साहब के हवाले से ख़बर ये आ रही है कि मियाँ साहब पूरी तैयारी कर चुके हैं और मियाँ साहब मुल्क से वापस जाने वाले हैं, रख्ते सफ़र बांधने वाले हैं। इसकी वजह क्या है ये मैं आपको बताता हूँ, और मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त किस कैफियत से गुजर रहे हैं ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब के करीबी दोस्त बता रहे हैं। इस बारे में आपको अपडेट करते हैं। उससे पहले ये दरख्वास्त कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें, वो आप तक पहुँचें। तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द वो लंदन वापस रवाना हो। मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस वक्त सख्त मायूस हैं और पाकिस्तान वापसी के जो मकासद थे वो उन्हें पूरे नज़र होते नहीं आ रहे। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब को ये बताया गया था कि मियाँ साहब वापस आइए, हालात बड़े साजगार हैं और इमरान खान साहब की हुकूमत के लिए ये वक्त अच्छा नहीं है, चीज़ें अच्छी नज़र नहीं आ रही हैं, आपको इस वक्त पाकिस्तान में होना चाहिए। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने ये पैगाम सुनने के बाद एक करीबी दोस्त का, और फिर उसके बाद जो हालात थे जिनमें पाकिस्तान के लिए आखिरी दस्तयाब परवाज़ थी, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को अलविदा कहा, गले मिले, ट्वीट किया और पाकिस्तान आ गए। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि वो पाकिस्तान आ तो इसलिए रहे हैं कि अहले वतन उनकी ज़रूरत महसूस करते हैं और वो ख़ुद इस बात की अशद ज़रूरत महसूस करते हैं कि उन्हें अपने लोगों के दरमियान, अपनों के दरमियान होना चाहिए। लेकिन मियाँ साहब जब वापस आए तो उसके बाद उन्हें बुलावा आया कि चलो बुलावा आया है, नैब ने बुलाया है। मियाँ साहब एक बार नहीं गए, फिर दूसरी बार उन्हें बताया गया कि चलो बुलावा आया है, नैब ने बुलाया है। मियाँ साहब नहीं गए और ये टाइमिंग बड़ी अहम थी। जो 20 अप्रैल का वक्त था, उन्हें नैब को टेक्निकली अवॉइड करना था, उन्होंने कर लिया। मियाँ शहबाज शरीफ साहब को जो ये पैगाम दिया गया था कि आ जाइए, हालात बड़े साजगार हैं, वो पैगाम एक करीबी दोस्त ने, एक लीगी दोस्त ने जो है वो दिया था। लीगी दोस्त को ये नज़र आ रहा था कि इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात बहुत ख़राब हैं और उन्हें कहीं से ये इत्तला मिली थी। ये इत्तला गुज़श्ता कुछ दिनों में होने वाली डेवलपमेंट्स के नतीजे में गलत साबित हो गई। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने उन दोस्त से नाराज़गी का इज़हार किया। इससे पहले मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब के वस्त से एक सियासी शख्सियत के साहबजादे हैं, वो भी लंदन में मौजूद हैं, उनके ज़रिए और कुछ और लंदन में मौजूद पाकिस्तानी दोस्तों के ज़रिए पाकिस्तान में सहाफ़ियों से राब्ते किए और मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से राब्ते करने के बाद मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कुछ चीज़ें मालूम की, और कुछ चीज़ें मालूम करने के बाद, हालात का जायज़ा लेने के बाद मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं मैं ये बातें आपको इसलिए बड़े वसूख से बता रहा हूँ कि इनमें से बाज़ चीज़ों का जो है वो मैं ये समझ लीजिए कि कुछ हवालों से ऐनी शाहिद हूँ। तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कुछ चीज़ें मालूम की, कुछ हालात मालूम किए और ये थोड़ा सा वक्त लगा, मुसलसल वो मालूम करते रहे और उसके बाद असेसमेंट सूरत हाल की करते रहे और मियाँ साहब जो है वो पाकिस्तान वापस आ गए। मियाँ साहब अब ये समझते हैं कि उनका वतन वापसी का फ़ैसला गलत था और वो ये भी कहते हैं कि अब उन्हें जो है वो नैब के नोटिस भी मौसूल हो रहे हैं, उनकी गिरफ़्तारी का इम्कान था वो टल गई है, अभी भी उन पर जो गिरफ़्तारी की तलवार है वो लटक रही है, उनका नाम ECL में आ सकता है। उससे पहले जैसे ही हालात बने और ये जो सिलसिला है कि परवाज़ें बैरून मुल्क जाएँ, लोगों को लाएँ, तो मियाँ साहब इन हालात में लंदन रवाना हो जाएँ। इसके लिए आपने देखा होगा थोड़ा सा माहौल भी वापस बनाया गया है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की सेहत पर एक बार फिर गुफ्तगू शुरू हुई है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की सेहत को एक बार फिर डिस्कशन में लाया गया है, वरना वो लोग जो मियाँ साहब की सेहत के हवाले से दिन में 4-4 बार आपको बताते थे और एंजाइना की एपिसोड्स, अल्लाह ताला मियाँ साहब की तबीयत अगर नासाज है और उसी तरह से नासाज है जिस तरह से हमें बताई जा रही थी, तो अल्लाह ताला मियाँ साहब को शिफा दे। लेकिन वो जो एंजाइना के एपिसोड्स थे और सबलिंगुअल स्प्रेस के मामलात थे, तो वो वहाँ जाकर ख़त्म हो गए हैं और मियाँ साहब जो हैं वो यहाँ पर
آخر کے جب حکومت اور عدالت کے معاملات تھے تو ان دنوں میں تو یہ کہا گیا کہ حکومت اقدام قتل پر تلی ہوئی ہے، لیکن اب ایک بار پھر آپ دیکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب کی صحت کے معاملات کو دوبارہ زیر بحث لایا جا رہا ہے، اور یہ اس لیے لایا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی صحت کورونا کی وجہ سے سرجری ملتوی ہوئی ہے، یہ تازہ ترین ہم نے سنا ہے۔ حالانکہ میاں صاحب نے مریم صاحبہ کی بات کی تھی، میاں صاحب جو ہیں وہ اس سے پہلے مسلسل وزٹس کر رہے تھے اور سرجری نہیں کروا رہے تھے، یہ حکومت بھی سوال کر رہی تھی، وزیر اعظم بھی سوال کر رہے تھے، لیکن میاں صاحب سرجری نہیں کروا رہے تھے۔ اب جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی سرجری جو ہے وہ کورونا کی وجہ سے رکی ہوئی ہے۔ یہ دوبارہ زیر بحث اس لیے لایا گیا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب ایک بار پھر اگر گرفتاری کا مرحلہ آتا ہے اور یہ جو معاملات ہیں ان کے منی لانڈرنگ کے یہ دوبارہ آتے ہیں تو اس سے بچیں اور میاں صاحب جو ہیں وہ واپس لندن چلے جائیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ میاں صاحب کو انہوں نے پیغامات بھی دے دیے اسٹیبلشمنٹ کو اور سگنلز بھی دے دیے، لیکن میاں صاحب کو خود جس سگنل کا انتظار تھا وہ سگنل اب تک جو ہے وہ نہیں ملا ہے۔ تو میاں صاحب نے اب کچھ دوستوں سے اسلام آباد میں شہر اقتدار میں بھی رابطہ کیا ہے کہ اس بات کی پلاننگ کی جائے، کچھ تیاری کی جائے کہ انہیں واپس جانا ہے، اس سلسلے میں کچھ مدد کی جائے، اور میاں صاحب نے کچھ دوستوں سے اس سلسلے میں صلاح مشورہ بھی کر لیا ہے کہ اسے کیسے انجام دیا جائے۔ تو میاں صاحب جو ہے وہ پوری تیاریوں میں ہیں کہ باہر جائیں، کیونکہ انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ حالات جو ہیں وہ سازگار ہوئے۔ میاں صاحب نے ابھی جو ایک کالم کے ذریعے انٹرویو دیا اور میاں صاحب نے پھر جو جاوید چودھری صاحب کو انٹرویو دیا، اس انٹرویو میں بھی میاں صاحب نے مسلسل اسٹیبلشمنٹ کو اشارے دیے ہیں کہ میں جو ہے وہ تعاون کے لیے بھی تیار ہوں، اور میں جو ہے وہ تعاون کے لیے تیار بھی تھا، اور آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کو ان معاملات کو کیسے انجام دینا ہے۔ اب میاں صاحب جو ہیں وہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ بعض حلقے جب یہ خبریں آئی ہیں تو مریم اورنگزیب صاحبہ سے کچھ اس سلسلے میں رابطے کیے گئے تو ان کا کہنا ہے کہ یہ اطلاعات فیک ہیں، یہ غلط خبریں ہیں، میاں صاحب جو ہے وہ ایسا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، شریف خاندان ایسی سیاست پر یقین نہیں رکھتا۔ اور جب یہ کہا جا رہا ہے کہ شریف خاندان ایسی سیاست پر یقین نہیں رکھتا تو آپ کو وہ 2019 میں، اور میں نے بھی اس سلسلے میں ایک انٹرویو کیا تھا، پھر اس کے بعد چینل 24 پر حامد میر صاحب کی وہ گفتگو یاد ہوگی کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو 2019 کا نواز شریف ہے، یہ 2019 کا نواز شریف بدلا ہوا نواز شریف ہے، یہ نواز شریف ملک سے باہر نہیں جائے گا۔ یہی دعوے اب میاں شہباز شریف صاحب کے بارے میں کیے جا رہے ہیں۔ وہ جہاں اسٹیبلشمنٹ کو اشارے دے رہے ہیں وہیں ساتھ میں یہ باتیں بھی کر رہے ہیں کہ وہ ڈرتے کسی چیز سے نہیں ہیں، وہ گرفتاری سے نہیں ڈرتے، وہ کسی بھی طرح کے انجام کو بھگتنے کے لیے، کسی بھی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ اس وقت جو ہے وہ وطن عزیز میں ان کا ہونا ضروری ہے۔ حالانکہ وہ آئے تھے کورونا پر، اور پھر اس کے بعد انہوں نے جب نیب نے بلایا تو انہوں نے کہا کہ میں 69 ایئرس کا ہوں۔ ساتھ ہی میاں صاحب نے یہ بھی بتا دیا کہ میری جو امیونٹی ہے وہ ویک ہے، میں کینسر کا بھی پیشنٹ ہوں، کورونا کے بھی معاملات ہیں، اور اس وجہ سے جو ہے وہ میں نیب میں پیش نہیں ہو رہا۔ تو یہ میاں شہباز شریف صاحب کے وہ حالات ہیں، لیکن دوسری جانب میاں صاحب کے دعوے الگ ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے جس کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ ارادے باندھتا ہوں، سوچتا ہوں، توڑ دیتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ویسا نہ ہو جائے، لیکن اب اس وقت جو ہے وہ شہباز کرے پرواز کسی بھی مرحلے پر ہمارے سامنے آنے والا ہے۔ اور میں نے آپ کو سجاد میر صاحب کی زبانی بتایا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب نے کوشش کیا کی ہے سمجھ میں نہیں آیا ہے۔ سلمان غنی صاحب جو انتہائی قریب ہیں میاں صاحب کے، انہوں نے بھی سجاد میر صاحب کے بقول یہ پوچھ لیا تھا کہ یہ آپ نے اب تک کیا کیا، اس سے نقصان ہوا؟ تو میاں صاحب جو ہیں ایک تو وہ اپنی کوششوں کو بھی ناکام دیکھ رہے ہیں، دوسرا پارٹی میں بھی انہیں مخالفت نظر آ رہی ہے، اس بنا پر اب وہ روانگی کی تیاری کر چکے ہیں۔ اور میں انتہائی معتبر ذرائع کے حوالے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ اس وقت رابطے بھی کر رہے ہیں، کوششیں بھی کر رہے ہیں کہ حالات اس طرح کے پیدا کیے جائیں اور اس سلسلے میں کوئی رکاوٹیں نہ ڈالی جائیں، اور وہ اگر لندن جانا چاہ رہے ہیں تو وہ لندن واپس میاں نواز شریف صاحب کے پاس چلے جائیں۔ اور اس میں جب گراؤنڈ میکنگ کی جائے گی تو میاں نواز شریف صاحب کی حالت جو ایک بار پھر زیر بحث آئی ہے، اس کو بھی ایک بڑی وجہ آپ دیکھیں گے کہ جلد بنایا جائے گا، اور میاں صاحب کی روانگی کے لیے گراؤنڈ جو ہے وہ لیول کرنے کی کوشش کی جائے گی۔
تو آپ سے درخواست میں مسلسل کرتا ہوں کہ آپ کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، سوال کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، ساتھ ہی یہ بھی بتایا کیجئے کہ آپ کن معاملات پر جاننا چاہتے ہیں۔ آپ نے یہ کہا ہے بارہا کہ مالم جبہ پہ بات کی جائے، پشاور میٹرو پر بات کی جائے، کرتارپور پر بات کی جائے، تو اس سلسلے میں بعض چیزیں تو میری خواہش ہے کہ میں جا کر کروں، لیکن اس کے لیے ابھی جو سوشل ڈسٹینسنگ اور لاک ڈاؤن کے یہ جو معاملات ہیں ان میں بعض چیزیں ممکن نہیں ہیں، لیکن کچھ چیزوں کو جس طرح سے آپ نے کہا ہے اس طرح سے بھی انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ آپ سے ملیں گے اگلے ویلاگ میں۔